ملتان روڈ کے اوپر ایک بڑا زبردست مقبرہ موجود ہے، وہ کم لوگوں کو اس کے بارے میں پتا ہے۔ اگر میں آپ کو تھوڑا سا اینگل چینج کروں، میں نے باقاعدہ ہسٹری کو پڑھنا شروع کیا۔ جب پڑھنا شروع کیا تو آئی تھاٹ کہ پڑھنا کافی نہیں ہے، تھوڑا سا ایکسپلور کرنا چاہیے۔ تو جب میں ایکسپلور کرنا شروع کیا تو ہر عمارت جو ہے وہ بہت زیادہ اٹریکٹیو لگی۔ لاہور کے ڈفرینٹ پلیسز کا، ہڈن پلیسز کا وزٹ کرنا، علی مردان کا مقبرہ، نونہال سنگھ کی حویلی، تائی انگا مسجد، جو غیر مشہور عمارتیں ہیں ان کو میں اسی لیے سلیکٹ کرتا ہوں کیونکہ شاید اسے کوئی سلیکٹ کرتا نہیں ہے۔ میں نے جب شروع میں دو چار عمارتیں دیکھی، ان کی جب حالت دیکھی تو مجھے کافی افسوس ہوا، اور ایٹ دیٹ ٹائم آئی ڈیسائیڈڈ کہ یار مجھے اپنے تئیں ان عمارتوں کی جو زبوحالی ہے، جو صورتحال ہے، ان کو دکھانا چاہیے لوگوں کو۔ اگر آپ غور کریں تو یہاں پر دو قسم کی ٹائلس دیکھیں گے، ایک اس طرف اور دوسری اس طرف۔ یہ جو یہاں پر آپ ٹائلس دیکھ رہے ہیں یہ پرانی ٹائلس ہیں، آن لائن اگر کسی نے کوئی فیچر لکھا ہوا ہے، کوئی آرٹیکل لکھا ہوا ہے، اس کو دیکھ لیتا ہوں۔ اگر بالفرض یہ نہیں ملتا تو کتابیں کوئی اس حوالے سے اگر کوئی ہیلپ فل ہوں تو اس کو کنسرن کر لیتا ہوں۔ اگر یہ سب کچھ نہ ہو، کچھ بھی نہ مل رہا ہو، تو آخری میرے پاس جو حربہ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ میں اس علاقے میں آتا ہوں، اس علاقے کے کسی بزرگ کو تلاش کرتا ہوں اور اس سے اس کی ساری ہسٹری پوچھتا ہوں۔ ایسی عمارتوں کو تلاش کرنے میں بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ایک تو یہ گلیاں بہت تنگ ہوتی ہیں جن میں یہ عمارت ہوتی ہے، عجیب و غریب جگہ سے آپ کو گزر کر آنا پڑتا ہے۔ یہ کم از کم 1 کلومیٹر کا کوریڈور ہے، مقامی لوگوں نے قبضہ کیا ہوتا ہے، کوڑے دان اس کو بنایا ہوتا ہے، پھر اس کو تالا لگا کے بند کیا ہوتا ہے۔ بڑے شوق سے آیا تھا لیکن یہاں پر آج مجھے یہ چیز ملی، یعنی لاک۔ لوگوں کا رسپانس ابتدا میں تو بڑا عجیب سا تھا، وہ کہتے تھے تو یہ کیا کام کر رہا ہے ایسی جگہ پہ جہاں کوڑا پڑا ہوا ہے، تو کوڑے کے اندر گھس جاتا ہے۔ لیکن آہستہ آہستہ جب میں نے یہ کام کرتا رہا، اب لوگ بھی کافی سپورٹیو ہیں،